بسم اللہ الرحمن الرحیم ایمان محترم سامعین اکرام ایمان کچھ حقیقتوں کو ماننے کا نام ہے جن میں سب سے ہم اللہ پر رسول پر اور اللہ کی کتاب پر ایمان لانا ہے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایمانیات ہی پر زور نہیں دیا بلکہ عبادات معاملات اور زندگی کے تمام شعبوں میں اپنی ہدایت سے سرفراز فرمایا اور پوری قوت اور تاکید کے ساتھ امت مسلمہ کو ان تعلیمات پر کاربند رہنے کی تلقین فرمائی کیونکہ کسی قوم کے لیے اپنے تشخص کو برقرار رکھنا صرف عقیدے کے ذریعے ممکن نہیں بلکہ تہذیب و معاشرت کو بھی اس میں بڑا دخل ہے ہندوستان میں کتنی ہی قومیں ہیں جو آج ہندوستان کا حصہ بن چکی ہے وہ ایک نظریاتی اعتبار سے اپنا الگ وجود رکھتی ہے لیکن انہوں نے دوسری قوموں سے سماجی اور تہذیبی فاصلہ قائم نہیں رکھا رہن سہن لباس و پوشاک شادی بیاہ خوشی اور غم کی تقریبات وغیرہ میں انہوں نے اپنا رنگ برقرار نہیں رکھا اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آہستہ آہستہ انہوں نے اپنے تشخص کو کھو دیا اس وقت پوری دنیا میں اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کو ان کے مذہبی تشخص سے محروم کر دیا جائے کیونکہ جب کوئی قوم اپنی سماجی انفرادیت سے محروم ہو جاتی ہے تو وہ آہستہ آہستہ دین و مذہبی سے اپنا رشتہ توڑ دیتی ہے اور اگر وہ کسی دوسرے مذہب کے دائرے میں داخل نہ ہو جب بھی الحاد و انکار کا راستہ اختیار کر لیتی ہے یا کم سے کم وہ مذہب کے بارے میں غیر سنجیدہ ہو یا اختیار کر لیتی ہے غیر سنجیدہ نہیں ہوتی البتہ وہ اسے خاندانی روایت ڈھونڈتی رہتی ہے مذہبی اقدار پر اس کا کوئی یقین نہیں ہوتا البتہ خاندانی روایت کے تحت خاص خاص مذہبی تقریبات اور تہواروں میں اس کی شرکت ہو جاتی ہے اور گاہے گاہے کچھ عبادت کی توفیق میسر آ جاتی ہے لیکن حلال و حرام معاملات قسم معاش اور سماجی زندگی میں مذہب کے لیے کوئی خانہ نہیں ہوتا اسی کیفیت کو میں نے تہذیبی ابتدا سے تعبیر کیا ہے یہ ابتدا دبے پاؤں آتا ہے غیر محسوس طریقے پر داخل ہوتا ہے اور ایسا میٹھا زہر بن کر حلق سے اترتا ہے کہ زہر کھا کر بھی انسان تحسین و آفرین کے کلمات کہہ ہوتا ہے یہ ابتدا نہ سوئے ہوئے کو جگاتا ہے نہ غافلوں کو متوجہ کرتا ہے نہ فکرمند دنوں میں طلاقوں پیدا کرتا ہے نہ قلبوں دین کو بھجوڑتا ہے اور نہ اس کی وجہ سے سماج میں کوئی ہلچل پیدا ہوتی ہے یہ اس بیماری کی طرح ہے جو بغاہر ہلکی ہو لیکن بتدریج انسان کو موت کی طرف لے جائے اور یہ ایسا نشہ ہے کہ مقتول خود قتل کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے اس لیے اس ارتدا کو خوب سمجھنے اس کے اسباب پر نظر رکھنے اور اس کے نتائج و عوام پر غور کرنے کی ضرورت ہے رب للہ